یا سورۃ الدخان رب دری سورۃ دما قبل سرا پہنچو جو ہے اول تا اس بائے سورت کے رد و دلیل نمو شرکان ہو شاید زجر ہوئی ندی سورت کے تخویف دے پا عذاب دنیاوی یواز زورن نہ بلکہ عذاب دے ددی پارا دو مک کی سورت کے رد و تشنو بادشاہ سے قرآن نے مکھڑا ہو دی سورت کے ابتدا کی دو قرآن عظمت بیان ہے اور آئے مقصد بیان بری مکتب وکیل یا رب نا قوم لا یؤمنون بری یا رب کی اول خبر دے اشارہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ قول کرو کہ یا رب اہل ایمان نہ ہوئے عذاب کرو لے گی اجل علیہم سنین کا سنی یوسفا نا کا دعائے قبول ہے شکنا دخان پر رات دار صورت دے کا تخفیف دنیاوی ذکر کی لسم آیات کی اور آخر کے نہ پنگو سے آپ چال تقریب دے مشرکین و مورزین و قرآن تھا وہ اس بات کو توحید کرے پر ذکر نہ صفات خدا اللہ پہ ابتدار سورت کے ہیں اور صفات کے پھیلیے بٹولی یہی عشق اور دان نے اس بات دسی دو قرآن دلیل بار دو توحید دا صورت دے بڑے کی صفات تے صدا اللہ تعالی ذکر کئی لگ چاول کی ذکر ہو لیکن سورہ مومن کی ذکر ہو جدا جدا طریقہ ہے بنا سے دار صدا تقسیم دے دو بابوں نو تاول دے سلوی خیات تا پوری دی کہ اس بات دے دوسری طرف دو قران دے عظمت دو قران دین دے میں اپ کی انہ صفات اللہ ذکر کئی صدا قران نازل شہر توحید ربوبیت توحید الالوہیت توحید الصفات ادرو اور توحید ہی پکے بیان حالات ذکر کی مشرکان دزجر اور تخویب بے زار دخان نہ پارا اور بل عذاب دے بچے کبرا بیا اور پسی ذکر کی قوم دے فرعون مثال دپا رہا عذاب دنیاوی جو کم درشیات کا پورے پائے کہ وہ دعوت ہی موسیٰ علیہ السلام یا وہ خیری کے قوم تھا اگر خیر و استجابت یا اللہ یہ غرق لد اور دائین سامان نے دنیاوی پارش یہ حکم مانے فخر کاؤں ادرے نعمتوں نے بنی اسرائیل ہو آخر کی بیاز زجر پر انکار دباس بازل ہو اور تقریب دنیاوی پر ذکر دباس اقوام مکذب ہو اس بات دباس بد دلیل آخری بات سے رائے کہ صرف تقریب ہو پڑی اور بشارتی ہر یہ وقت دیالس دیالس طریقوں سرے اختتام کی صورت جب ترغیب للقرآن تقریب جنہی وہی ابتدا پشان بسم اللہ الرحمن الرحیم فرم اللہ شباد شار جباب اور قہار رحم رحمان نے نعمت نعام کری تو لبن نگان تک جنات دیو کا انہار نیم دنیا جنات رحیم نے بدوستان مانی جنت پر کے انتصار اخلیم حامیم والکتاب المبین قسم نے پائے کتاب معنی چ بیان کوں کہ حق و باطل شہادت کے پری بنی نام اللہ چرا قرآن منگ نازل کرے در بند کتاب نے دیکھو رو طریقہ شو عام کرے طریقہ قسم و جواب قسم کی مناسبت دار ہے تو قرآن کریم دا صفت چ مبین دے دا گواہ دے بڑی خبر ہے دادا اللہ منزل کتاب دے دار بندہ کتاب نہ دے خان اللہ علیہ وسلم نے نازل کرے فی لیلت مبارکت ان پشپ برکت والا کے علم نازل کرے نا کو نام انزین یقین مغیر اور کون کیوں پڑی کتاب سران پڑی شپک ملے نازل کرے فی ہائے اپرخ کل آمن حکیم ان امر من اندنا پری فیصلہ پری کے فیصلہ کی راہ رکار سر حکمت والیم ولی کی پسو دا حکم سرا زمین دا طرف نام دا دارین نا کننا موسیمین آئے قینا نمگلی گن کیو تادر آن رحمتا میں در دیکھ ستارا لے گل رحمت دے ستارا رب دا طرف نام دیدے پوری دا قرآن عظمت شا
عظمت کیوں فرمائل انا انزلنا من دے نازل کرے وہ دیکھو سر تقدیر دے الے کا نبی کا خطاب پس کے نازل گئے پشپا کے کمش پر مبارک تھے ان سے برکات نہ ڈکا دا مضمون دے جکم صورت قدر کی راضی سے نازلنا فی لیلۃ القدر اول کی علم سورہ بقرہ کی چا لیلۃ القدر پر رمضان کیا ذات اللہ قرآن پر رمضان کے نازل کرے لیلۃ القدر مبارک من کل امرن والسلام دا کل با حدیث گرا گلی ابھی ویل فی ہا یفرق کل امر حکیم ادا رحمت و تویلے فضیلت لیلۃ القدر کی احادیث صحیح اشتا قرآن پائے کے نازل شور معنی نزول شور و شعر اور پائے کی فیصلی کی اور ملائک و تلائی دی اوکال تقدیر و تسپائر کو بعد میں فصیلی نو دیدے کی ویلی لیلت المبارک تنہ لیلت البراعت ورطوی دا شعبان پی نسمش پا حضائی فضیلت کے بارے حادیث نقل کی لیکن محققین و بایوا نے رد کرے تو باب دو تفسیر کے رد دا ہے پر تبھی یہ لیگا قول باطل لے جسو کی ابتداء نزول دو لیلۃ القدر نہ علاوہ بلش پک شیرا فقط اعظم الفریہ تعالی اللہ اور یہ سخت ہے ابن کثیر امیلی چاہ چرا خبر اوکران ایک رمان نقل کردا فقط ابعد النجاتا دے دو مقصد نڑے لرلا اور حاضی شریف پر باب کے پائکیوں سے حدیث مرفوع متصل نشترے قرطبی میں لی بار گلے تو نصف من شعبان کے حدیث نشتر شبائے اعتبار و پریشی ابن کثیر حدیث اکرمتا حدیث مرسل ویلی ملا علی قاری میں لے دیلمی کے لیلۃ النصف من شعبان کے جو حدیث ذکر کرے تو سل رکعت پدائش پوان ہے خد کے مکنوں علماء دائے رد کرے کنی انگلی مصیبت کی پراتو سل رکعت اگر تب صلات الہیہ کول بے سل اور پدی منتظم ثواب ملائے دا بیت المقدس کی شور و شور تینزم صدائے کے او اپنے بے علماء بیا رد کرے پری کی ترمذی روایت راوی مشکات کے مشکات کو پہاڑی اور روایت باندھنے کلام دے تما ذکر کرے حدیثی ان ذکر کری لیلۃ المبارکۃ سے لیلۃ القدر خدا بری خبر اللہ لائے پار وئی مونگا دا نازل کرے قرآن ولم نازل کرنا کنا منذرین یقینا غیر اور کون کیوں بڑے قرآن خن پشپک ملے آلے گلے بڑے خاص پشپکیم ذکا بڑے خاص پر کے فیصلے کی دار حکمتی کار تو قرآن نازل دل یا حکمتی کار رہے گا امر من عندنا لازم کا فیصلہ دا خل الے کا مقدر من نازل کرے تا تر تا تم ولی نازل کرے ذکا چین نا کنا مرسلی نام گا رسول جوڑا ان کی استانا دا وجہ رحمت نام دری خبر شویدار اس دری آیسرہ متعلق انہو و سمیع العلیم وردی دوی گا اللہ تعالیٰ صفات نہ صفات رب دیت پر تفسیر کی روڑی ادا دے کے صفات اللہ آیا تو مشمار ہے بلکہ لا مقصد مشمارا منگ چیندار کو منگ رسول اللہ علیہ وسلم رحمت دبا رحمت سے رحمت دے توحید دا توحید یو کلمت آئے چی اخینا اللہ سو ری پار سپوئے رہے ہیں رب السماوات والارض ما بینهما رب الاسمان نظم کے ما بینهم دے خوشردار ان کن تو موقنین کتا سو یقین گئے چلا خالق دے رب دے یا یقین لڑائی سے قرآن و رسول حق دے دا میں دل پارو وہ جن ملازمی دار سے قرآن و رسول پائے کی خالقیت ربوبیت صفات ثابت دی گئے بل صفت دار لا الہ الا وہی و امید نصاف دار گورن گران سوا جن کل عمر کول گئی ربکم رب و بائکم الاولین ساس رب دے رب ساس و مکنو دے جی تو انہ صفات دا اللہ التوحید ربوبیت اسماء صفات اولویت تول بیان کے زجر بل ان فی شکی لابون
بلکہ را خلق دی بشک کے اسی لگے کہیں بلکہ سمانا ان کن تم یوقنون یقین خدا نے چ اللہ خالق دے رب دے قران نازل کرے خدا خلق بشک کی برات دی مشغول ہے بخبر شکن و شبہات کی دی یقینی خبر نہ خلاف کرتا دا سبب بے رضا پر تقیب انتظار کا دار و اطاعت السماء و دخان مبین صراط البوکی دا اسمان پر لوگی اخکارا یخشن ناسا پتائی ودا لوگے خلق و طول لران یا رب مکی والا لران حضا عذاب نلیم و ایلکی بچر عذاب در درناس نو دیکھ یہ قولو نہ پڑ دے دیو بیاوی رب نکشفن لذاو انا مومنون یا رب زم نہ دا عذاب در کی منخ ایمان دوڑوں اللہ انا لهم ذکرا سرنگی کے دی شدی لنا نصیحت وقد جاءهم رسول مبین اے خدن ناغل دی تر رسول جی اختار بیان کرے یا اختار پیغمبر والے ثم تولوا عن بیاتنا مخدیا والے وقالوا ما لهم مجنون دی ویلی دت چا خودن کرے را خلے ونے انما یعلمهم بشر سورہ نحل کے اللہ ذخرنا کاشف العذاب قلیلا انکم عائدون یقیناً بلرکو دا عذاب دبی نسل لگا مودا وہ یقیناً تا سخبیا واپس کے گئے فل کفر کا کلچ واپس ہے نیومن ابتش البتشت الکبر آئینا منتقمون پاورسی نیولو کمگا نیولو یقیناً مودینا بدل لوم دیاتون کے دخان ذکر ہو شو دیکھ دو قول علی صلح اور حدیث کن ثابت تھی قول امام بخاری راہ علیہ سنت سر عبداللہ مسعود نا کہ قریش و سخ مخالفت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی تخیرے اکڑی اللہ قاعد پر آولے قاعد سوروش و ندیبہ بلکل لگے و تخکار و نوربت پٹو دیر گرمے بڑا سرزم کی اجدو کی بے خولن دیر قاعد دوجنا و بمیم نموندے قائدل دخان پشان ندیر آلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیمینہ سورو کو یا رسول اللہ قبیل مزرخ پل سڑے تزخ پل ولی لحاظ کو گا گانا دعا غور اللہ نے سدا مننے لری کی مو ایمان روڑو ناغا دعا غور اختا اللہ تعالیٰ غور لری کہ خدا اکنے نازل کر نو بد شدل کو برا بیاوی بدرتا خددی سم نشول نو انتا بے سخ انی سم دو ام حدیث ای مسلم راوڑے سے قیامت نمخ یہ لسلوی علامات دی پاغلس علامات کی یو علامت دے اولنے دخان داو پر دنیا بن راشی مومنان لب زکام ان تک پیدا کی اور کافران دا پارا بدا سخت زائری بیا بر پسی نور علامات نور ناو بدی ویشی اللہ لری کی اللہ بے لری کی ذکا اخبر توبہ قبلی نبیا بدی جگہ سے بکوفر کے اختشی نبیا اللہ وی یوم نبت شربت سل کبرا اگر یہ لکھی ہے جہنم جہنم تمہنے قیامت تھی قیامت کے میں لارہ ہوں اسی جہنم تھا رہوا اسی اعوذ الشیطان الرجیم ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول کریم أن ندعو إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين سورة الدخان كمكي صدق دو قرآن کریم ذکر شو اور پاغی کی نہ اسماء و صفات اللہ تعالی مقصد بائی کی اس بات دا توحید فی ربوبیت و فی الوہیت و فی الاسماء تعالی مشرکان نہ حالات بیان شل تو دنیا عذاب دخان اور بخش کبرہ دا دلیل نقلی ہے دے واقعی سر متعلق اور نمونہ تخفیف ہے دنیاوی دا
دغس حالت اور دغس عذاب راغلے وہ فرعونیان بانے ہم چاہیتا اللہ تعالیٰ امتحان پتو موسیٰ علیہ السلام رولے گا لیکن یہ بھی عزتی اکڑا اغاو تخیرے اکڑے اللہ قدی عذاب راوس آئین نرست گیا انعامات بدبنی اسرائیل ذکر کریں اگر جزاد مخت سرم مناسب دے بلکہ دائیں نمونہ دائیں پہو سرے پاہمانی عطف کریں وَيَقِنًا نَزْمِ اَخْقَرَ مُنْ دِينَ مَخْتِ بَقَوْمِ فِرَعَن اور آغل اور دیتا رسول زدمن لا مقابل دے دقوال دفران کہ پرون تیشو زخرف کے چاغوت مہین میں اللہ مہین نے بلکہ کریم نے زدمن و شرافت والے غوت سے وانا دو الی عباد اللہ ارا کرما تو بندگان اللہ تعالی یہ جملہ کی دو مقصد یو ہے عباد اللہ را کے جو بنی اسرائیل چار سلو ما بنی مایا بنی اسرائیل دی پرے گئے ادوے متوجیدہ ان ادو الی عباد اللہ دانا مراد دے اطاعت تو تابیداری تابیداری کوئے زما پا مخیر اللہ بندگانو الی کی اشار دیتا کہ اطاعت سے کوئے نما طرف ترجو کے زما طریقہ عزت ہے دلیل دار عزت جستا سو دپارا رسول امانت دار کہ وحی کی میں اس قسم خیانت نہ کریں وَاللَّا تَعْلُوا وَلَى اللَّهِ دام داغت دعوت مقصد دے لگسنج سلیمان علیہ السلام و بلقیس سیل علوی مطعیت عصب اللہ باندیم علو سی من داغ مخالفت و مخالفت دپرا سلوجی تکبر چونکہ دے بادشاہ و دے بادشاہنو کارسی علو کول لکہ بلخیص سے میں علو مکہ ہے لذی مخالفت دخل العلو دواجی ولی یقیناً مارا وڑے دعوت دلیل خکاران دلت دلیل خکاران مراد موجزات داغی دی صورت کی اختصار کی لگ لگ جملے ترالی فرعون ارادہ و قراد قتل سورہ مومن کی تیر شد دوے وینی اوستو بے ربی و ربکم من ترجمون زپنائی غارم پقل لبو برستاسو دین شتاسو ما بکانو والے تاسو ما سنسار کوئے یار تکنزل کوئے زما پلہ اعتماد دے ویلم تومنو لی فاتذلون ایک زیاد تقدیر عبارت سے اختصار بطور ان آمن تم افلحتم کتاس ایمان نہ ہوئے کامیاب بشے ہو کہ ایمان نہ ہوئے تاس زما پہ خبران ڈرش زمانہ لی من زما خبر نہ مانے یا زما دوجی تس ایمان نہ روڑے زمان ویا پر ڈرش ہے سمن زمان مقابلے میں آپ ریک دے ماں پریگ دے بن اسرائیل پریگ دے پتا رب بہ انہا والا قوم مجرم قوم مجرمون دیر مد پریوان تے رشوا تقدیر عبارت و کفر و کذب ناغ خیرے اور تو نبی سنگ جمع کے تیر شو زمگا نبی قوم تا خیر کرے دعای غفتا دفع اللہ بنائے خنندا کسان دی قوم مجرمان جرمائے دویشی پل کفر پا مختلف پل کوخ کا رکھئی
متعدی کافر دی. نو تفصیل دعا سورہ یونس کی بیان شو اور تاتیا کی دعا قبول شو کمرائے فاسر بے وادی لیلن انکم متبرون روان کا زماون نگان در دشتیم ہجرت کا یقیناً تاس بس بار درکل کے ریشیم درد نجات طریقہ اور توقع ہو رہا دشتی مزل کا ہے بائی کے خیر و برکت ہی گرم محمد شے اور دار نے دشتی بے فاسقان فاجران نہیں کیا شکایت کا خاص کا دیے گیا تقدیر عبارت پہ ہر گر جدید سمندریا طور سے جل اغیر وہ ہوا گئے کہ لال پیدا کی موسیٰ علیہ السلام یا اللہ دا خلق خورا روان دی دا دروازہ لارے و تبندے کا اللہ و فرمائے الوترک البحر رہوائن جند مورقون پریگ دا دریاب چولاری یقیناً دا لخ کری غرقی وان پریگ دمانے سے پروام ساتا خیر دا بری کے دن نرائشی رہوان اولار تمو یا فراخ کلاو کم ترکو من جنات و عیون و ذروع و مقام کریم و نعمت کانو فیہا فاکین ارکل جدید آمد نروتا پدی بنی اسرائیل پسی او غرق شن اللہ دین سپارش فل طاقتون دتول پارش ہو شپائی بدی لوی کولا دیر پر خوزندی باغونا او چینی او فصلنا او زین عزت من انور دا خوشحال سامان چیری با پائے کے مزے کولے نعمت پا فتح دنو سرا دا دنیا سیزو نا پائے بانے خوشحال او مستہ او تکبر تاوی فاکین دی پائے با خوشحالی کولا دس سور شورا کم تیر شو عبدہ سر کنو ذکر کرو فرعونانو خزانے دے موسیٰ علیہ السلام مقابلہ کے جادوگر بانے خرچ کو لے جان اللہ یا خزانے میں دپا تکرے دا مقابلہ نہ رائی سران دا کنو ذکر منہ کر دا دے نعمتیں ذکر کرے سورہ شعراء کے نو ذکر کرے دا مقیل فرعون علو کرے آتے علو مکوان دری و جنا اللہ فرمائن علو پسمانے کولا دو خوشحال پسامان مانے ناغ سبب سے زید تبائے کذالک مانے الامر کذالک بس خبر دا سیدا یا فعلو کذالک بالعصاد کن زدہ سکار دنا فرمان سلام اور اس نے کہا من آخرین پریت دو پاتے کرے منگا دانے متنا نور قوم تام نور قوم نے مراد پری کی کمزوری خلق پادشو کا بس ہی در ٹول میراث پادش یادار بنی اسرائیل دا پادشل پر زمان داؤد علیہ السلام کو تو غیر آگل فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منذرین دی توی توہین در قوم سپکوال ہے اس جراؤں نے کہا بری بانے اسمان و عظمہ کے انو کی محلت ور کڑی شیم داخ باقی قد بانے حمد دانے کی ذکر چھے بل طرف تا اس بات سترے حدیث کرا جی کہ مومن سرے چکل وفات شیم ندا اسمان دروازی اور پسی جاڑی اور مکم جاڑی اسمان دروازو انتبا زامل خوت اور روزی و تراد نہ عظمت کی زے پدے ز اللہ عبادت نہ کو رکو سجدے نور اعمال ز خیر کون نہ غزین اور پچی جائے نو کافر مشرک خدا کار نہ کرے ز کدی وان اسمان ز کی جڑا نہ کو یا مراد السمان دی اهل السماء و اهل الارض
ملائک داسمان ملائک دزمکی اور مومنان دزمکی. ولقد نجينا بني اسرائيل من العذاب المهين من فرعون انه كان عاليا من المسرفين. مخدم اصل کی اور انعام شو سے اللہ فرعون تباہ کے اس نور انعامات ذکر کی بنی اسرائیل و طریقہ بشارت اور یقیناً بچ کروں گا بنی اسرائیل عذاب ذلیل ان کی نام اغسر من فرعون و فرعون دا بدل دے رمخ کے من العذاب المہین یا من دا جہد تبار دے ادا ذائے مہین چھو دا طرف دا فرعون ولی یقین اندیڑ لوئی کو ان کے اور حد نہ تیر ہو ان کے اور علی کو لگا اللہ پہ حقوق ہوکیں قانون اللہ پزان نہ مانو سورہ قصص سوال کی ترشو سلو رمات